the US Under Secretary warning, in fact, threatening our ambassador in Washington with. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान, फवाद चौधरी और असद उमर को नोटिस जारी क्यों किया है? आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से लाहौर हाई कोर्ट में एक दरखास्त जमा, और दरखास्त में जो मौक़िफ़ अपनाया गया है, क्या उससे आर्मी चीफ की तकर्री का अमल मुतासर हो सकता है? बहुत इंपॉर्टेंट केस है, आपको बताऊंगा। इमरान खान साहब ने जो इंटरव्यू दिया था, जिस पर फाइनेंशियल टाइम्स के इंटरव्यू के बाद पाकिस्तानी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया प्रोपोगेंडा कर रहा था कि खान साहब ने यू टर्न ले लिया है। अब जो है एक वीडियो लीक हुई है। वो वीडियो लीक कौन सी हुई है खान साहब के इंटरव्यू की, मैं आपको वो वीडियो जला के बताऊंगा, और फिर आपको खुद फैसला करने का कहूंगा कि खान साहब ने कितना बड़ा यू टर्न लिया है, जरा आप भी देखें। इसके साथ हम आपको बताएंगे कि खान साहब का मार्च जो है रावलपिंडी किस टाइम पहुंचेगा, कब पहुंचेगा, और उसकी क्या अपडेट्स हैं। ये तमाम चीजें इस व्लॉग में हम डिस्कस करने लगे। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लिया, बेल का आइकन जरूर दबाएं, फेसबुक पे फॉलो करना ना भूलें। सबसे पहले हम बात करेंगे इमरान खान साहब के इंटरव्यू की। मैं आपको जरा वो क्लिपिंग चलाता हूं जो फाइनेंशियल टाइम्स से इमरान खान साहब बात कर रहे थे। कल मैंने व्लॉग करके आपको बताया था कि ये एक ग्रैंड प्लान है, और ग्रैंड प्लान ये है कि इमरान खान की पब्लिसिटी को किसी तरह से डेंट डाला जाए और बताया जाए कि ये भी बाकी सियासतदानों की तरह एक सियासतदान है। अब आहिस्ता आहिस्ता करके चीजें सामने आ रही हैं, सबूत मैं आपके सामने रखने लगा हूं। इमरान खान साहब की वो वीडियो जिसमें खान साहब फाइनेंशियल टाइम्स को इंटरव्यू दे रहे हैं, उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग हुई थी और उसका एक हिस्सा लीक किया गया। वो जरा हिस्सा सुनिए। In fact, threatening our ambassador in Washington with dire consequences unless I was removed from power. I don't know how further up, whether it was just the South Asian desk that decided that I was, they didn't like my face and my independent attitude. नाज़रीन, आपने हिस्सा सुना और आपको पता लगा कि इमरान खान साहब तो अमेरिका को लताड़ रहे हैं। इमरान खान साहब तो अमेरिका के खिलाफ, डोनाल्ड लू के खिलाफ जो बातें करते थे, वही फाइनेंशियल टाइम्स को भी बता रहे हैं। मैंने आपको कल बताया था कि खान साहब की फ्यूचर स्ट्रेटेजी है कि अमेरिका के साथ टाइज बेहतरीन करने हैं, क्योंकि राइट नाउ वो ये समझते हैं कि अगर वो पावर में आ गए तो IMF और वर्ल्ड बैंक के पास उनको जाना पड़ेगा। लिहाजा फ्यूचर स्ट्रेटेजी है, बड़ी जबरदस्त स्ट्रेटेजी है। क्या इमरान खान साहब अपने मौके से हटे? नहीं हटे। ये इंटरव्यू का ये हिस्सा तो बताता है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की जानिब से जितना भी प्रोपोगेंडा किया गया था वो तमाम तो बेसूद गया, क्योंकि उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग इस बात का सबूत है कि खान साहब अपने मौके पे कायम है। आपको अगली खबर देते हैं, और अगली खबर है जी इमरान खान, फवाद चौधरी और असद उमर को नोटिस के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ने इन तीनों को नोटिस करके जवाब तलब क्यों किया? देख लेंगे। मैं आपको पहले केस बता देता हूं कि ये केस है बेसिकली इलेक्शन कमीशन की तौहीन का। इलेक्शन कमीशन के हवाले से इमरान खान, फवाद चौधरी और असद उमर के कुछ बयानात थे। उस तौहीन पर इलेक्शन कमीशन समाअत कर रहा था। इन लोगों ने अप्रोच किया हाई कोर्ट को, और हाई कोर्ट में जाकर हुक्म इम्तना ले लिया, यानी स्टे ऑर्डर ले लिया। इलेक्शन कमीशन आ गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, और इलेक्शन कमीशन ने कहा कि ये जो तीन तहरीके इंसाफ के रहनुमा हैं, इन्होंने तौहीन इलेक्शन कमीशन की है, और तौहीन इलेक्शन कमीशन के सिलसिले में इन लोगों की दरखास्तों पे जो स्टे हुआ है उसके खिलाफ आप रिलीफ दें हमें, और इन तमाम लोगों की दरखास्तें मुकर्रर करें। बेसिकली इलेक्शन कमीशन का मकसद ये है कि उनके खिलाफ जो तौहीन, जो उनके खिलाफ बातें की गई हैं सिकंदर सुल्तान राजा के खिलाफ, वो किसी तरह से अपनी जो उनकी क्रेडिबिलिटी, उस पर डेंट आया हुआ है, उसको जो है वो रिपेयर करने की कोशिश कर रहे हैं। और वो ये चाह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट अगर हमें ये दरखास्तें मुकर्रर कर देता है तो हम अपना मौक़िफ़ पेश करेंगे कि ये देखें इन्होंने ये बातें की हैं, इदारे के खिलाफ की हैं, उनके बगैर सबूतों के की हैं, ये डिफेमेशन केस बनता है, ये जो है लोग मुझे मुतनाज़ा बनाना चाह रहे हैं, मैं एक इदारे का सरबराह हूं। और फिर इस तमाम मामले में इमरान खान, असद उमर और फवाद चौधरी को अदालत में घसीटा जाए। अब सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में एक तो नोटिस कर दिया इन तीनों लोगों को कि आप जवाब जमा कराएं कि आपने ऐसा क्यों किया स्टे के खिलाफ। दूसरा, उन्होंने स्टे को कैंसिल करके ये तमाम दरखास्तें जो हैं वो मुकर्रर कर दी हैं, और अब इनकी समाअत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में होगी। रिकॉर्ड तलब कर लिया है। वो जो जितने भी मुख्तलिफ जगहों पे इलेक्शन कमीशन ने मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स में जो है स्टे के हवाले से अपीलों के खिलाफ आए थे सुप्रीम कोर्ट, और अदालत ने तमाम रिकॉर्ड एक जगह मंगा लिया। अब खान साहब, असद उमर और फवाद चौधरी को जवाब देना होगा कि तौहीन इलेक्शन कमीशन में उनका क्या मौक़िफ़ है, वो बड़ा ज़रूरी होगा। अच्छा जी, अगली खबर पे चलते हैं। अगली खबरें बड़ी क्विकली दे रहा हूँ आपको। सुबह का हम एक राउंड अप ऐसा करते हैं कि तमाम खबरों को जो है वो आपके सामने रख देते हैं कि ये अपडेट्स हो रही हैं दिन में।
آپ کو میں آزادی مارچ کے اپڈیٹ بتاؤں گا کہ راولپنڈی کس ٹائم پہنچے گا، لیکن اس سے پہلے ایک خبر ڈسکس کرنا بہت ضروری ہے شہباز شریف کے حوالے سے. شہباز شریف صاحب دعویٰ کرتے تھے کہ اگر برطانیہ میں میرے خلاف کوئی کیس نکل آئے یا برطانوی عدالت سے میرے خلاف فیصلہ آ جائے تو میں سیاست چھوڑ دوں گا. کیا شہباز شریف صاحب آپ سیاست چھوڑنے جا رہے ہیں؟ کیونکہ ڈیلی میل نے 27,000 پاؤنڈ شہباز شریف پر جرمانہ کر دیا، اور وہ جرمانہ اس وجہ سے کیا گیا ہے کہ شہباز شریف صاحب نے ان کی خبر کو چیلنج کیا تھا، اور خبر تھی ان کی جو سیلاب زدگان کے لیے پیسے آئے ہیں شہباز شریف نے ان کی اس میں خرد برد کی ہے، اس میں کرپشن کی ہے. اب شہباز شریف صاحب جواب میں سیٹسفائی نہیں کر سکے ہیں تو ان کو 27,000 پاؤنڈ جرمانہ ہو گیا. شہباز شریف کہتے کیا تھے؟ اگر برطانیہ کی عدالتوں میں خدا نہ خواستہ سزا اپنا فیصلہ میرے خلاف آیا تو میں پوری قوم سے معافی مانگ کر میں سیاست سے اپنا کنارہ کش ہوں گا. اور ناظرین آپ نے دیکھا شہباز شریف صاحب جس طرح سے باتیں کرتے تھے، کیا یہ سیاست چھوڑیں گے؟ بالکل نہیں چھوڑیں گے. یہ صرف پبلسٹی اسٹنٹ ہوتے ہیں لوگوں کو دکھانے کے لیے، لوگوں کو اپنی بات پہ یقین کرانے کے لیے کہ یہ ہو گیا تو میں فلاں سیاست چھوڑ دوں گا، میں یہ کر لوں گا وہ کر لوں گا، تاکہ آپ لوگ یقین کر لیں. لیکن انفارچونیٹلی یہ اب سوشل میڈیا کا دور ہے ان کے لیے، اور اب جو ہے چیزیں کھل کر سامنے آئیں گی، وہ بچ نہیں پائیں گے. تو اب ہاں اگلی خبر پہ جمپ کرتے ہیں، اور اگلی خبر ہے جی آرمی چیف کی تعیناتی کے حوالے سے. میں تھوڑا سا اس کا بیک گراؤنڈ آپ کو بتاؤں کہ جب جنرل قمر جاوید باجوہ کے ایکسٹینشن کا معاملہ تھا، وہ ایک درخواست آئی تھی سپریم کورٹ کے پاس ایسی رینڈم، اور سپریم کورٹ نے اس پہ اٹھا کے سماعت شروع کر دی تھی کہ ایکسٹینشن آئین میں موجود بھی ہے یا نہیں. اس پہ ڈیفنس منسٹری کو آنا پڑا تھا، آرمی چیف کو فروغ نسیم کو اپنا وکیل مقرر کرنا پڑا تھا، اور آرمی چیف کو اچھا خاصا وقت پڑ گیا تھا کہ اگر ایکسٹینشن نہ ملی تو کیا ہوگا. اب ایک درخواست لاہور ہائی کورٹ میں جمع ہوئی ہے. وہ لاہور ہائی کورٹ میں جو درخواست ہے وہ کہتی ہے کہ آرمی چیف کا تعین جو ہے وہ سینیورٹی بیس ہونا چاہیے، اور وہ یہ کہتی ہے کہ آرٹیکل 25 سے تصادم ہے. جو ابھی آئینی جو آرمی چیف کا تقرر ہے وہ آرٹیکل 25 سے تصادم ہے، لہٰذا جو آرمی چیف کی سلیکشن ہونی چاہیے وہ پرائرٹی بیسس پہ، سینیورٹی بیسس پہ ہونی چاہیے. عدالت میں یہ درخواست تو آ گئی، کیا عدالت اس کو انٹرٹین کرے گی؟ کیونکہ آپ دیکھیں تو ادارے کے خلاف جو درخواستیں انٹرٹین کرنا ایک بہت بڑا محاذ ہوتا ہے عدالت کے لیے بھی، ریلیکٹنٹ ہوتی ہے عدالت. جسٹس کھوسا تو چیف جسٹس سے خود اور بڑے پائے کے جج تھے، اور وہ جانتے تھے ہاؤ ٹو پلے، اور وہ جانتے تھے پاکستانی سیاست کا نظام، اور وہ جانتے تھے اداروں کو بہت اچھی طریقے سے، اور وہ جانتے تھے پاکستانی پالیٹکس کو بھی. تو ہی پلیڈ، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بالکل آخر میں، اپنی اننگز کے بالکل آخر میں جسٹس کھوسا ریٹائر ہو رہے تھے، تب انہوں نے یہ معاملہ لیا تھا، ٹیک اپ کیا تھا، اور اس میں آرمی چیف کے حوالے سے وکیل کرنا پڑا. ایک کیوس کریٹ ہو گیا کہ پتہ نہیں ایکسٹینشن ہونے جا رہی ہے نہیں، سپریم کورٹ ہی نہ الگ کر دے. پھر قانون بنا تھا کہ 64 سال کی عمر تک جو ہے وہ بندہ آرمی چیف رہ سکتا ہے، مطلب چیزیں کلیئر ہوئی تھی. تو اب جو ہے نا یہ جو درخواست آئی ہے لاہور ہائی کورٹ میں، یہ بڑی امپورٹنٹ ہے. کیا اگر یہ لاہور ہائی کورٹ کے جج امیر بھٹی صاحب جو چیف جسٹس ہیں اس کو انٹرٹین کرتے ہیں کہ سینیورٹی بیس پر ہونا چاہیے، اور آرٹیکل 25 کے جو ہے ان کنٹریری ہے اگر سینیورٹی وائلیٹ ہوتی ہے، اور یہ شہباز شریف کے حق میں بھی جا رہا ہے، تو اس کا کیا مقدر ہوگا؟ اب دیکھتے ہیں کہ یہ سنی جاتی ہے یا نہیں، اس پہ نمبر لگتا ہے یا نہیں، یا اس کیس کی سماعت ہوتی ہے یا نہیں. عمومی طور پر وہ جج سماعت کرتا ہے جو کہ تھوڑا سا، میں نے آپ کو بتایا نا کہ ہی نوز ہاؤ ٹو پلے، تو کھوسا صاحب جانتے تھے، اس وجہ سے ہوا ہے. لیکن یہ درخواست آ گئی ہے، یہ پڑھی ہوئی ہے درخواست، اور یہ بڑی اہمیت کی حامل بھی ہے. اس وجہ سے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ درخواست کوئی عام درخواست نہیں ہے. یہ آرمی چیف کی تقرری کے انتہائی سینسٹیو معاملے پر آئی ہے، اور اس میں انتہائی سینسٹیو معاملہ اٹھایا گیا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر دو دن پہلے ریٹائر ہونے جا رہے ہیں. کیا ان کی تقرری سے پہلے جو ہے کوئی ایک ایڈونچر ہو سکتا ہے؟ کیا صدر عارف الوی جو کہ باتیں ہو رہی ہیں سمری روک سکتے ہیں؟ کیا اس کے علاوہ جو باتیں ہو رہی ہیں کہ اگر سمری نہ بھی روکی گئی تو وائس چیف جو ہے عاصم منیر صاحب کو تعینات کیا جائے گا، آئین میں اس کی گنجائش ہے؟ یعنی یہ بہت سارے میٹرز ہیں، تو یہ معاملہ عدالت جا سکتا ہے. بہرحال اگلی خبر پہ موو آن کرتے ہیں. اگلی خبر ہمارے پاس ہے کہ عمران خان صاحب کا مارچ کب پہنچے گا. جمعے کو جی شیخ رشید صاحب نے 2 بجے میٹنگ بلائی ہے، اور اس میٹنگ میں شیخ رشید صاحب بیسکلی بتائیں گے، عوام کو آگاہ کرنے کی کوشش کریں گے کہ عمران خان صاحب آ رہے ہیں، آپ متحرک ہو جائیں، یہاں پہ جمع ہوں، اور عمران خان صاحب کا استقبال کریں گے. جمعے کو حتمی شکل دی جائے گی، اور ہفتے اور اتوار کے دوران یہ مارچ جو ہے وہ
پہنچے گا راولپنڈی. اب تک کی اطلاعات یہی ہیں. رات کو ہو سکتا ہے متوقع طور پہ کوئی بڑا اعلان بھی سامنے آ جائے آپ کے, لیکن ہمارے پاس یہ اطلاعات ہیں فی الحال کے لیے. کمپلسری جی کو اجازت دیجیے, انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اسی طرح خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا, آپ کو ہم پہنچاتے رہیں گے. امید ہے کہ سچ پر مبنی باتیں ہم بھی کرتے رہیں, آپ بھی ہمیں سنتے رہیں. اپنا خیال بھی بہت زیادہ رکھیں, اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, بیل کا آئکن دبانا نہ بھولیں, اور فیس بک پہ فالو کرنا نہ بھولیں. فی الحال کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.